Vediamo il tempo con spoglio vedremo ancora sami parli per la mia dal tra all'arte di non essere stessi posso dire ma l'aipe non parla di me o all'arte di vada all'arte of di vada di vada Allah der Frischte, Malai, Tohid der Ruh zu kandeln. Kuste, Azad zu kandeln, das Leben. Und itna Khauf ist, wenn die Bibliye mit Frischte ne Qiyam ich Ibadat karni hai, to us Maashrta hai Qiyam ich Irana hai. Lutz agle jumle da lehna hai. Oh, رکوع دا لطف حاصل نہیں کر سکتا لطف نہ قیام لطف رکوع لطف اور جڑا رکوع وچ اس ماشاء اللہ یہ رکوع دے لطف وچ رہنا ہے سجدے دا لطف تو ملائک اللہ دی عبادت پوری شدت میں آدم حسین اس جس مقام پہ تشریف فرما ملائک اللہ دی عبادت یاد اندر ایسا ہے کہ ہمارے بھائی کو سائے ہوا آواز کرنا چھیک رکھنا پوری قبط و چاننا اور انبیاء اللہ دی بات سورہ انبیاء انبیاء اللہ دی عبادت خوف اور طمع لالچ غرض فرشتے صرف خوف کو کرتے اس نے کہا ڈر کے انبیاء خوف اور تمام ہی بجا اشرے کی تیسری مجلد سے انشاءاللہ سے جملے پہ ہر کسی دی عبادت خاصا فضائن اللہ پورا باقی مدنی اضافہ سن سو فرشتے ڈر دی بجا بو انبیاء خوف اور تمام لالچ دی بجا بو آؤ نا سارے شیعہ سنی میرے ڈال آؤ مسجد قبا دے محراب ایک نور تشریف فرمائے دے دا اسم علی جیڑا عرش والے پاسے مو کر کے پیا گئے میں تیری عبادت تیری جہنم دے ڈر کو نہیں کرنا Thank you.
ہلاک اللہ علی تیری بات اس وجہ کو کرتا ہے اور متقیان کو جملے کا جملہ بھیجا بھیجا تیار صاحب آنے والا عورت میں سے پوچھا مانا ہر ویلے مسلے پہ ہر وقت مسلے پہ دن رات مسلے پہ ساری رات ہزار ہزار تکبیر کی آواز آتی ہے عبادت کرتے ہو جو میں روبرو ہو علی عادل میں اس کی عبادت کرتا ہی نہیں جسے میں نے دیکھا نہ ہو میرا نعرہ میرے سے عبادت میرے سے نعرہ ہے دری ویسا ہے جیسا میں چاہتا ہوں ایک نفس سے جواب دیتا ہے پہلے مولا
قریب کیا ہے؟ فرمائے موت. قریب کیا ہے؟ موت. اور ملک قریب تر کیا ہے؟ فرمائے قیامت. ہاں چلتا پہ بادشاہ کے در پہ سلام ہے. مولا قریب تر کیا ہے؟ فرمایا قیامت. عجیب کیا ہے؟ ملک فرمایا دنیا. اگلے دن میں سارے شرکت کرنا. عجیب کیا ہے؟ فرمایا دنیا. عجیب تر کیا ہے؟ فرمایا طلب دنیا. مولا واجب کیا ہے؟ واجب علی علیہ السلام فرمایا توبہ. بڑے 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 سخی نمان کے سارے شرکت کرو. واجب کیا ہے؟ فرمائے توبہ. واجب تر کیا ہے؟ فرمائے گناہ کے فوراً بعد توبہ. پوری بڑا مشکل کیا ہے؟ علی فرمائے مشکل کیا ہے؟ علی فرمایا قبر میں اترنا. مشکل تر کیا ہے؟ فرمایا اعمال کے بغیر اترنا. ہر گناہ کو بچاؤ کی کوشش کرنا جب آؤ, لیکن زندگی کبھی بھی تکبر نہ. اتنا بڑا رش ہے تو میں تم بادشاہ کی حدیث پڑھ کے اور ارتھ کر رہے جب اپنی گاؤں دے کر مقدار ہوں گے اس کے اندر تکبر نہ کر. ایسا ہے آج ہے کل نہیں, صحت آج ہے. اور مقدمیہ نے خود فرمایا تھا کہ انسان انسان پیسہ ہی رکھا کھو دے اپنے چکر میں صحت کھو دے, اور پھر صحت بلانے کے لیے اچھا نہیں لیا میں کہ روح حاضر کرو روح حاضر کرو, اور پھر صحت لانے کے لیے والوں پھر نہ صحت رہتی ہے نہ پیسہ. تکبر نہ کرنا. بزرگ آدم نے نیمی تانی نو پھل لگ دے تو اچھے دے مورے چھاک دے یہ جیڑا بھی بڑی اچھے دے مورے چھکتا چاہا کے رکھنا آگا اچھے دے مورے آگ جڑا اچا ہو سی نا منہ آگ بس تکبر پسند ہے. اللہ کے دو اس میں ایک ہے اس میں ذات گفتگو امیر المومنین میں کرو گی, ایک ہے اس میں ذات ایک ہے اس میں صفات. اس میں ذات ہے اللہ, کوئی شریک نہیں ہے اس میں جس میں. باقی اس میں صفات صفات کی اس میں اللہ اپنی مخلوق میں میرے شریک ہو گئے. مثلا تو کریم ہے مخلوق میں بھی آتے تو بھی بندے آپ کرم کر تھوڑا بیان بولا میرے پاس. اگر آتے لے تو مخلوق میں آتے تو بھی عادل کر, اگر وہ صبور ہے مخلوق میں آتے تو بھی صبر کر, وہ شکور ہے بندے نے بھی آتے تو بھی شکر کر. لیکن تکبر ایک ایسی صفت اس کی بہت سے جو کسی نے اپنا شریک نہیں کرتا. اصحاب رسول نے پوچھا یا رسول اللہ تکبر کیا ہے؟ بڑی اہم بات. حضور فرمایا سنیں یہ گلا کر رہے دل تک جس کو چنگیا نہیں دل لگتی اس کو مولا نے کلام چنگا نہیں کہہ لگتا. جڑے کھڑدے پئے ہو مولا نے کلام سن کے کھڑدے پئے. حضور فرمایا تکبر اس کی جو ذات ہے اس کی ذات دے لباس کا نام ہے تکبر. کوئی کسی نے لباس سے ہاتھ پا لے اس کو اچھا نہیں لگتا, تو تکبر اس کی ذات کا لباس. جب کوئی تکبر کرتا ہے تو کالے کہتے ہیں میرے لباس سے چھت پا رہے ہیں, تو پھر جنہ بندیاں کے سامنے تکبر کرتا ہے ان بندیاں کے سامنے ہی اللہ ذلیل کرتا ہے. پاکستان والے تکبر کا مار لو یہ تکبر اس بندے نے جن سے کیتا جنہ بندیاں کیتا اشیاء میں حیدر قرار بن کے بولنا
جتھے تکبر کیتا جنہ بندیاں چ کیتا اللہ انہاں بندیاں وچ ذلیل کر دیتا. حضور تو پوچھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ والہ وسلم اسی تکبر کریے تا اللہ عذاب کردا ہے اپنے واسطے تکبر پسند کردا ہے. او لمحہ کیڑا وقت کیڑا جدا اللہ تکبر کردا ہے. حالیہ نے لاہور کائنات یہ خوشیاں چہرے محمد مصطفیٰ تے آیا فرمایا جب علی اللہ نو سجدہ کرتا ہے پھر اللہ دیوار تو بہت سارے ماں کے قدردان